أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمطيعين، والنار للعاصين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين، أبي القاسم المصطفى محمد وبآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما بعد، فقد قال الله الحكيم فيه محكم كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. آمنا بالله وصدق الله العلي العظيم. ایک درود پڑھ دیجئے محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. سورۃ الحشر کی 18ویں اور 19ویں مبارک آیتیں ہیں جس میں پروردگار عالم کا ارشاد ہو رہا ہے، خطاب اہل ایمان سے ہے: یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ کہ جنہوں نے ایمان لایا، اے صاحبان ایمان، اے ایمان لانے والوں، اتقوا اللہ، تقوی الہی اختیار کرو. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر نفس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ آنے والے کل کے لیے اس نے آگے کیا بھیجا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، تقوی الہی اختیار کرو، اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، یقیناً اللہ ہر اس عمل سے واقف ہے جو تم زندگانی دنیا کے اندر بجا لاتے ہو. ولا تكونوا كالذين نسوا الله، اور دیکھو ہرگز ان کی طرح مت بننا جنہوں نے اللہ کو فراموش کیا تھا. فانساهم انفسهم، نتیجے میں خدا نے ان کو خود فراموشی کا شکار کیا. اولئك هم الفاسقون، یہی وہ ہیں کہ جو فاسق و گنہگار ہیں. عزیزان گرامی، کل کی مجلس میں صاحبان ایمان کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی، اور ہم نے یہ دیکھا کہ صاحبان ایمان جن سے خطاب کیا گیا ہے قرآن مجید کے اندر، اس آیت میں اور کئی مقامات پر یہ کہہ کر، یا ایہا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، یہ ہیں کون، ان کی پہچان کیا ہے. اور میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں
کہ جن کے دلوں کی گہرائی تک اسلام اترا ہے اور پہنچا ہے، اور اسلام کب لوگوں کے دلوں میں اترتا ہے، دلوں کی گہرائی تک پہنچتا ہے؟ جب انسان کلمہ توحید پر معرفت اور یقین کے ساتھ ایمان لاتا ہے، اللہ کے رسول اور ائمہ طاہرین کی معرفت حاصل کرتا ہے، اس طرح کے ایمان لانے کے بعد پھر وہ نہ کبھی خدا پر شک کرتا ہے اور نہ کبھی اللہ کے رسول اور ائمہ طاہرین پر شک کرتا ہے، اور اپنی زندگی کو انہی کے بتائے ہوئے راستے پر گزارتا ہے، چلاتا ہے۔ یہ صحیح معنی میں مومن انسان ہے۔ مولا متقیان امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ فرماتے ہیں کہ اصل الایمان حسن التسلیم لامر اللہ، ایمان کی جڑ یعنی کہ بنیاد، روٹس جسے کہا جاتا ہے انگریزی میں، یہ حسن التسلیم لامر اللہ ہے، یعنی کہ انسان اوامر الہی کے آگے، اوامر خدا کے سامنے سر تسلیم کو خم کر دے، اور جو اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دیتا ہے اور اس کے ہر حکم کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے، یہی وہ ہے کہ جو صحیح معنی میں مومن کہلایا جا سکتا ہے۔ تو میرے دوستو، ضروری یہ ہے کہ اگر ہم نے ایمان کا دعویٰ کیا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا شمار بھی مومنوں میں سے ہے، تو ہم اسس کریں کہ آیا اللہ اور اس کے رسول کی معرفت ہمیں حاصل ہے، اور اگر حاصل ہے تو کیا کبھی اس دنیا کے اندر، اس زندگی کے اندر ہم اللہ اور اس کے رسول اور ساتھ ساتھ ائمہ طاہرین پر شک کرتے ہیں، اور یہ دیکھے کہ زندگی کو ہم ان کے بتائے ہوئے راستے پر گزارتے ہیں یا نہیں۔ یہ ایک سمپل میتھڈ ہے اسسمنٹ کا۔ تو یہ تھا صاحبان ایمان کے بارے میں جو ضروری باتیں تھیں آپ لوگوں کی سماعت میں گفتگو رہی۔ آج گفتگو کو آگے بڑھانا ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ صاحبان ایمان سے خطاب ہونے کے بعد خدا کیا کہہ رہا ہے، کیا حکم دے رہا ہے۔ کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، اتقوا اللہ، تقوی الہی اختیار کرو، تقوی الہی زندگی میں اپناؤ۔ تقویٰ کوئی نیا یا اجنبی لفظ نہیں ہمارے لیے، کیونکہ کئی بار ہم نے اس لفظ کو سنا ہے، قرآن مجید کے اندر بھی ہم نے پڑھا ہے، کئی مجلسوں اور تقریروں کے اندر بھی ہم نے تقویٰ الہی کے بارے میں سنا ہے ممبروں سے۔ امام جمعہ کا فریضہ یہ بنتا ہے کہ اپنے خطبے کے اندر سب سے پہلے لوگوں کو تقوی الہی کی طرف بلائیں۔ تو تقوی کوئی نیا ورڈ نہیں، نیا یا اجنبی لفظ نہیں ہمارے لیے، بار بار ہم نے سنا ہے۔ قرآن مجید کا اگر مطالعہ کریں تو اندازہ ہوگا کہ متعدد مقامات پر، مختلف جگہوں پر اور مختلف انداز میں خداوند عالم نے تقوی اور تقوی اختیار کرنے والوں کا ذکر کیا ہے۔ مثال کے طور پر سورہ آل عمران کے اندر ارشاد ہوتا ہے اور پھر سے خطاب صاحبان ایمان سے کیا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والو، اتقوا اللہ حق تقاتہ، تقوی الہی اختیار کرو جیسے اختیار کرنے کا حق ہے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور دیکھو ہرگز اس دنیا سے مت گزر جانا
الا مسلمان بن کر، یعنی اللہ کے آگے اپنے آپ کو تسلیم کر کے اس دنیا سے جاتا. تو کبھی خود تقوی حاصل کرنے کا حکم خدا دے رہا ہے. سورہ النساء کے اندر ارشاد ہوتا ہے وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اور ہماری وصیت تھی، ہمارا حکم تھا ان لوگوں سے کہ جن کو تمہارے آنے سے قبل کتاب دی گئی، اور تم سے بھی یہی وصیت ہے، تم سے بھی یہی حکم ہے کہ تقوی حاصل کرو، تقوی اختیار. تو کبھی اسی قرآن مجید کے اندر یہ بتاتے ہوئے کہ جو لوگ تقوی رکھتے تھے وہ قیامت کے دن آخرت میں فائز و کامیاب ہوں گے، خدا عند عالم یہ کہہ رہا ہے ثم ننجی الذین اتقوا، اور پھر ہم نجات دیں گے ان کو کہ جن کے اندر تقوی کی صفت پائی جاتی تھی. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اور جنت کو سجایا گیا ہے کن لوگوں کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے کہ جن کے اندر تقوی کی صفت پائی جاتی تھی. اور صرف یہ نہیں بلکہ یہ بھی بتایا گیا ہے قرآن مجید کے اندر کہ تقوی رکھنے والے وہ ہوں گے کہ جن کو موت کے وقت موت کے فرشتے بشارت دیں گے، دنیا کے اندر اور آخرت میں بھی ان کے لئے خوشخبری ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان اور تقوی کا ذکر ساتھ ساتھ آیا ہے، وہ کہ جنہوں نے ایمان لایا اور تقوی کی صفت رکھتے تھے. الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ان کے لئے خوشخبری ہے دنیا کے اندر اور آخرت میں. غرض کے متعدد آیتوں کے اندر مختلف جگہوں پر مختلف انداز میں خداوند عالم نے قرآن مجید کے اندر تقوی اور تقوی حاصل کرنے والوں کا ذکر کیا ہے اور حکم دیا ہے کہ ایمان لانے کے بعد ضروری یہ ہے کہ تم تقوی اختیار کرو. اب اگر احادیث معصومین علیہ السلام کا جائزہ لے لیں تو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے بھی اگر اپنی زندگی کے اندر کسی بھی چیز کو سب سے زیادہ اہمیت دی ہو تو وہ یہی تقویٰ ہے. سب سے زیادہ اہمیت یہی تقویٰ ہے. آپ حضرات کو شاید معلوم ہوگا کہ تاریخ عرب میں بعثت نبی سے پہلے عرب کو اپنے عرب ہونے پر بڑا فخر اور ناز ہوا کرتا تھا. عرب ایک سپیریورٹی کمپلیکس تھا ان کے اندر کہ ہم عجم سے افضل ہیں. بھئی یہ قومیت جو ہے یہ کوئی نئی بیماری نہیں ہے، بہت پرانی بیماری ہے، اس زمانے سے چل رہی ہے اور آج تک ہے. بھئی ہر قوم کو دیکھو اپنے پر فخر کرتے ہیں، ناز کرتے ہیں، میں کھوجا ہوں، بھئی میں ہوں کھوجا، اور کھوجا ہونے پر بڑا فخر ہے مجھے. اگر کوئی ایرانی ہے تو ایرانی ہونے پر فخر، ناز. کوئی پنجابی ہے مثال کے طور پر، شیر پنجاب ہیں، سنا ہوگا آپ نے، ہم پاکستانی ہیں، ہم یہ ہیں. تو یہ قومیت کی بیماری جو ہے یہ کوئی نئی بیماری نہیں، بہت پرانی ہے بیماری ہے. تو عرب کو ان کے عرب ہونے پر بڑا فخر اور ناز تھا، اور ان کا یہ فخر بڑھ گیا جب مرسل اعظم کا انتخاب بھی انہی میں سے کیا گیا. اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ دیکھا محمد بھی ہم میں سے ہیں، یعنی عرب ہم میں سے ہیں، اور اتنا فخر، اتنا فخر. صرف بعثت نبی سے قبل کی بات نہیں بلکہ بعد میں بھی، اسلام کو قبول کر لینے کے بعد بھی فخر کی انتہا دیکھیں کہ تاریخ کے اندر ہمیں یہ ملتا ہے کہ اتنا فخر،
اتنا تکبر کہ سلمان فارسی جیسے صحابی رسول کے جس کے بارے میں پیغمبر نے کہا سلمان منا اہل البیت، سلمان ہمارے اہل البیت میں سے ہیں اور ایمان کے دسویں درجے پر فائز تھے، اس کی بھی توہین اور اہانت چاہیے. یہ مسلمان عرب اسلام کے بعد کا یہ واقعہ. ایک روز سلمان فارسی جب آئے ہیں بازار میں کا گزر ہو رہا تھا تو کچھ ایسے عرب وہاں پر موجود تھے، قومیت جن کے اندر پائی جاتی تھی، انہوں نے سلمان کو دیکھا، چاہا کہ اس کا مسخرہ اڑایا جائے، مذاق اڑایا جائے. تو ان میں سے ایک نے کہا کہ میں چھیڑوں گا، آگے بڑھا اور سوال کیا، کہا سلمان رکو ایک سوال ہے. سلمان نے پوچھا کیا ہے، کہا سلمان یا سلمان من الافضل، سلمان ذرا یہ تو بتاؤ کہ افضل کون ہے، بہتر کون ہے. عادتاً اس دنیا کے اندر جب ہم یہ سوال کرتے ہی پوچھتے ہیں ایک دوسرے سے کہ بہتر کون ہے، افضل کون ہے، تو ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھتے ہیں ہم بہتر ہیں، آپ بہتر ہیں، ہے یا نہیں. لیکن فخر اور تکبر کی انتہا دیکھیں کہ انہوں نے یہ سوال نہیں کیا، یہ نہیں پوچھا کہ سلمان بہتر کون ہے، افضل کون ہے، تم عجم افضل ہو یا ہم عرب افضل ہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ یا سلمان من الافضل، کون بہتر ہے، انت افضل ام الکلب، تم بہتر ہو یا پھر یہ بازاری کتا جو اس بازار میں گم پھر رہا ہے. بس یہ سننا تھا کہ سلمان فارسی کا ریئیکشن کیا تھا. اگر ہم سے کوئی ایسی بات کر لے تو بھائی ہم تو جگڑ لیں گے، مگر سلمان کو دیکھے جو ہی آپ نے یہ سنا ایک مرتبہ مسکرائے، مسکرائے اور ایسا جواب دیا ہے کہ خدا کی قسم اس جواب سے صرف شجاعت سلمان ظاہر نہیں ہوتا، تقوی سلمان کا بھی مظاہرہ ہوتا. سلمان نے کہا تم جاننا چاہتے ہو کہ کون افضل و بہتر ہے، تو سنو، قیامت کے دن ان مررت من الصراط فالافضل انا، قیامت کے دن پول صراط سے اگر میں آسانی کے ساتھ گزر گیا تو میں بہتر اور افضل ہوں، ورنہ یہ بازاری کتا. بس یہی فخر تھا، یہی تکبر تھا، یہی ناز تھا کہ جو پیغمبر مسلمانوں میں توڑنا چاہتے تھے. آپ نے جمع کیا مسلمانوں کو اور عجیب جملہ فرمایا، آپ نے فرمایا لا تقولوا ان محمدا منا، دیکھو ہرگز یہ مت کہا کرو کہ محمد یقیناً بے شک ہم میں سے ہیں. فوالله ما اولیاء منکم ولا من غیرکم، میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میرے چاہنے والے نہ تم میں سے کوئی ہے نہ تمہارے علاوہ غیروں میں سے کوئی ہے، الا المتقون، سوائے ان کے جن کے اندر تقوی کی صفت، تقوی کی اہمیت سمجھو. یہاں پر پیغمبر نے ٹھوکا مسلمانوں کو، میرے چاہنے والے عرب نہیں ہیں، عجم بھی ہو سکتے ہیں بشرط کہ تقوی کی، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، ہاں سب سے بزرگ اللہ کی نظر میں صاحب تقوی ہے. قیامت کے دن فرشتے یہ نہیں پوچھیں گے میاں کس جماعت سے آپ کا تعلق تھا، جی کھوجے تھے، پنجابی تھے، ایرانی تھے، کیا تھے، یہ نہیں پوچھا جائے گا، تقوی دیکھا. صفین سے پلٹ کر مولا کائنات امیر المؤمنین علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ جب شہر کوفہ کے قریب پہنچے ہیں تو ایک مرتبہ آپ کی نظر ایک بکھری ہوئی قبرستان پر پڑی. آپ اس منظر کا تصور رکھیں، کیا ہو رہا ہے، امام آ رہے ہیں، امام کے ساتھ آپ کے اصحاب بھی ہیں. شہر کوفہ کے قریب پہنچے، آپ کی نظر ایک بکھری ہوئی قبرستان پر پڑی، آپ رکے، آپ کے ساتھ آپ کے تمام اصحاب بھی رکے، ساتھی رکے. آپ اس قبرستان کی جانب دیکھ کر یہ عرض کرنے لگے، کیا فرمایا،
کہا یا اہل الدیار الموحشہ والمحال المقفرہ والقبور المظلمہ یا اہل التربتی یا اہل الغربہ ویا اہل الواحدتی ویا اہل الوحشہ اے وحشت افزا گھروں اور اجرے مکانوں اور اندھیری قبروں کے رہنے والوں اے خاک نشینوں اور عالم غربت کے ساکنوں اے تنہائی اور الجن میں بسر کرنے والوں امام مخاطب ہے کن سے مردوں سے قبرستان کے اندر سونے والوں سے کلام کر رہے ہیں امام ان سے کلام کر رہے ہیں ان سے گفتگو کر رہے ہیں جو زندہ نہیں اس دنیا سے چلے گئے ہیں بکھری ہوئی قبرستان ہے آس پاس نزدیک میں کوئی بھی نہیں ایسی حالت ہے امام اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہے کلام کر رہے ہیں مردوں سے سنا رہے ہیں زندوں کو اس کے بعد عجیب جملہ فرمایا کہا انتم لنا فرت سابق وَنَحْنُ لَكُمْ تَبَعٌ لَاحِقٌ تم تیزی سے ہمارے آگے نکل چکے ہو لیکن انقریب تمہارے نقش قدم پر چل کر ہم تم سے ملاقات کریں گے اس جملے کے اندر مولا نے موت کی حقیقت کو بیان کیا یہ ہے موت بھئی ایسی حقیقت ہے کہ انسان وجود خدا کو جھٹلا سکتا ہے لیکن موت کی حقیقت کو کوئی بھی نہیں جھٹلا سکتا اور موت ایک ایسا سبجیکٹ ہے کہ جس کو لوگ سننا پسند نہیں کرتے ایک مولانا صاحب بتا رہے تھے کہ میں کہیں پر گیا ہوا تھا اور عشرے کے دوران عشرے محرم میں کہا میں نے 10 مجلس سے موت پر پڑی تو لوگوں نے میرا نام رکھ لیا مولانا ملک الموت کہا لوگ ڈر گئے گھبرا گئے اور لوگوں نے شکایت کی کہا کہ یہ کیسا موضوع آپ نے چھیڑا ہے مولانا آپ زندگی کے بارے میں بات کریں آج کل تو ممبروں سے تو فٹ بال کی بھی بات ہوتی ہے میاں رگبی کی بھی بات ہوتی ہے سیلیبریٹیز کی بھی بات ہوتی ہے نہ جانے کس طرف جا رہے ہیں ہم لوگ لیکن موت ایک ایسے سبجیکٹ ہے کہ جس کو لوگ کہا موت سے ہمیں ڈر لگتا ہے موت سے ڈر لگتا ہے اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے ہم اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے ہم مر کر بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے ہم موت سے ڈرتا ہے انسان نہیں مرنا لیکن ایسی حقیقت ہے انسان چاہے پسند کرے یا نہ کرے انسان موت سے ڈرے یا نہ ڈرے اپنے آپ کو موت کے لیے آمادہ کرے یا نہ کرے جو وقت مقرر کیا گیا ہے موت آ کر ہی رہے گی یہ وعدہ ہے خدا کا انسان ہر چیز سے بھاگ سکتا ہے فرار کر سکتا ہے موت ایک ایسی حقیقت امام نے اس جملے میں اشارہ کیا ہے فرار ناممکن ہے انسان بھاگ ہی نہیں سکتا اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ تم جہاں بھی ہو موت تم تک پہنچے گی چاہے تم پہاڑوں پر کیوں نہ چلے جاؤ آئے گی فرار ناممکن ہے اے میرے حبیب قول سورہ جمعہ کے اندر ہم پہ پڑھتے ہیں لوگوں سے کہہ دو ان الموت الذی تفرون من جس موت سے تم بھاگ رہے ہو فرار کر رہے ہو فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ خدا کہہ رہا ہے اس موت کی ملاقات تم سے ضرور ہوگی بھئی تمہیں اپنی موت کی تلاش میں کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں موت خود چلے آئے گی اپنی آپ ہاں اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا سرکار اب جو مانتے ہیں وہ مانتے ہیں ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَتِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اور پھر تم کو پوشیدہ اور ظاہر کے علم رکھنے والے کے پاس پلٹایا جائے گا اور وہ تمہیں ہر اس عمل سے باخبر کرے گا جو تم زندگانی دنیا کے اندر کیا کرتے تھے تو موت آئے گی اور موت کے بعد پلٹ کر اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے اور موت سے کوئی فرار ممکن ہی نہیں جناب سلیمان کا واقعہ سنا ہوگا آپ نے شاید ایسی بادشاہیت عطا ہوئی ہے جناب سلیمان کو کہ قرآن کہہ رہا ہے ملکن لا ينبغی لأحد ایسی بادشاہیت
ایسی ملکیت نہ سلیمان سے قبل نہ اس کے بعد کسی کو عطا ہوئی ہے. میاں جو بادشاہیت اور ملکیت آل محمد کو ملی ہے یہ الگ مسئلہ, مگر جناب سلیمان کی حکومت ہر چیز پہ ہر شئی پر, صرف انسانوں پر نہیں, جانوروں پر, پرندوں پر, درندوں پر, جناتوں پر, یہاں تک کہ ہوا پر بھی قابو. یہ جناب سلیمان بیٹھے ہوئے تھے اپنے دربار میں, لوگ موجود تھے, دربار تھا, سجا ہوا دربار, بادشاہ تھے, اور باتیں ہو رہی تھی, چرچے ہو رہے تھے, یہاں وہاں کی باتیں ہو رہی تھی. اتنے میں ایک شخص داخل ہوا, لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے سب کی طرف غور سے دیکھا. ابھی آپ اس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, میں مجلس پڑھ رہا ہوں, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, میں پڑھ رہا ہوں, آپ سن رہے ہیں, یہ نہیں. اور اچانک اگر کوئی شخص آ جائے یہاں پر اور آ کے یہاں کھڑا ہو جائے تو حالت کیا ہوگی؟ کچھ کہے نہیں, بھائی آ کے کھڑا ہو جائے, لوگ مجھے نہیں سنیں گے, اس کی طرف دیکھیں گے کہ بھائی یہ آیا ہے, ہے کون اور کیوں کھڑا ہے. آیا دربار کے اندر, لوگوں کو غور سے دیکھا اور پھر چلا گیا. مجلس تمام ہوئی, ایک شخص آیا سلیمان کے پاس جو سلیمان کا چاہنے والا تھا, مومن تھا. کہا سلیمان سوال ہے. پوچھا کیا ہے؟ کہا یہ شخص جو آپ کے دربار میں آیا کون تھا؟ سلیمان مسکرائے, کہا یہ موت کا فرشتہ اسرائیل تھا. بس یہ سننا تھا کہ ایک مرتبہ کانپنے لگا. کہا بات کیا ہے, تو کانپ کیوں رہا ہے؟ کہا مجھے لگتا ہے یہ مجھے لینے آیا تھا, اس طرح میری طرف دیکھ رہا تھا, میں نے یہ احساس کیا کہ یہ میری روح کو قبض کرے گا. سلیمان نے اپنے اس چاہنے والے کو دیکھا, کہا کہ بھائی موت تو حقیقت ہے, اس سے فرار ناممکن ہے, لیکن تو کیا چاہتا ہے؟ کہا خدا نے آپ کو ایسی بادشاہیت عطا کی ہے کہ آپ کا قابو ہوا پر بھی ہے, آپ ہوا کو حکم دیں. اب دیکھو یہ روایت ہے کہ مجھے لے جائے یہاں سے, یہ فرار کی بات کر رہا ہے, موت سے بھاگنے کی بات کر رہا ہے. کہاں جانا ہے؟ مروکو, ٹونیزیا, یہ تو وہ جگہ ہے جہاں جاتے ہیں ہم لوگ گھومنے کے لیے, ٹہلنے کو, خاص طور سے ونٹر میں. اسکیپنگ ڈپریشن, سنا ہوگا آپ نے. کہا ہوا کو حکم دے مجھے یہاں سے, مجھے مرنا نہیں, کہاں جانا ہے؟ کہا ہندوستان کی دھرتی پر, یہ سلیمان کا زمانہ ہے, ہندوستان اس وقت. کہا ہندوستان کی دھرتی پر. اب مومن تھا سلیمان, جانتے تھے, نبی خدا بھی تھے, کہ بھائی موت سے فرار ناممکن ہے, لیکن مومن کی التجاتی دل کو خوش کرنا چاہتے تھے. ہوا کو حکم دیا, اسے اٹھا کے ہندوستان لے گئے. روایت میں ہے کہ چند دنوں کے بعد پھر سے سلیمان کی ملاقات ہوئی موت کے فرشتے سے, اسرائیل سے. تو آپ نے یہ پوچھا, ملک الموت ذرا یہ تو بتا کہ اس دن جب تو میرے دربار میں آیا ہے تو فلاں شخص کو کیوں غور سے دیکھ رہا تھا؟ تو کہا سلیمان میں کیا بتاؤں, اللہ کی جانب سے مامور تھا کہ میں اس کی روح کو قبض کروں, مگر شرط یہ تھا, خدا نے یہ رکھا کہ یہاں نہیں ہندوستان کی دھرتی پر. میں جب آیا ہوں اور اسے آپ کے دربار میں دیکھا تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ اس کی روح کو میں کیسے قبض کروں گا. جانتے ہو سلیمان, جب میں ہندوستان گیا تو اس کو وہیں پایا اور اس کی روح کو میں نے قبض کیا. یہ ہے حقیقت, موت سے فرار ناممکن ہے. انسان کا کیا ہوگا, کسی کو علم نہیں, کسی کو پتا نہیں. میں مجلس پڑھ رہا ہوں, مجھے یقین نہیں کہ میں اپنی مجلس کو مکمل کر پاؤں گا. آپ میری مجلس کو سن رہے ہیں, اپنے اپنے گھروں سے نکل کر آئے ہیں, کہ آپ کو یقین ہے کہ آپ اس مجلس سے اٹھ کے گھر جاؤ گے؟ انشاءاللہ جائیں گے, لیکن ہے کوئی یقین کے ساتھ کہے کہ نہیں میں تو جاؤں گا؟ انسان بیٹھا ہے اور پلان کر رہا ہے رات کا اور کل کا. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ بھائی مجلس میں بیٹھ کے سنتے نہیں ہیں, پلان ہو رہا ہے,
کہ کل کیا کرنا ہے ہمیں، یہ کل کی سوچ رہا ہے اور آج بھول گیا یقین. امام فرماتے ہیں انتم لنا فرت سابق، مخاطب ہے ان سے مردوں سے، انتم لنا فرت سابق، تم ہمارے آگے نکل چکے ہو، ونحن لکم تبع لاحق، اور ان قریب تمہارے نقش قدم پر چل کر ہم تم سے ملاقات کریں گے. اور پھر اس کے بعد امام نے فرمایا، اب یہ سنیے گا غور سے، آپ نے فرمایا کہ سنو، تمہارے بعد صورتحال دنیا کے اندر یہ ہے کہ اما الدور فقد سکنت واما الازواج فقد نکحت واما الاموال فقد قسمت. تمہارے بعد صورتحال یہ ہے کہ تمہارے گھروں میں غیر آ کے بس گئے ہیں اور آ کے رہنے لگے ہیں. اللہ اللہ، کتنا کمزور ہے یہ انسان. ہاں، بڑی محنت سے گھر بناتا ہے اس دنیا کے اندر، اور بنانے کے بعد فخر بھی کرتا ہے. ملتے ہیں ماشاءاللہ کچھ ایسے مومنین بھی ہیں کہ مولانا آپ ہمارے گھر تشریف لائے، میں گھر تو دیکھیں، اور کچھ ایسے ہیں کہ جو شاندار محل میں رہتے ہیں اور ہم سے کہتے ہیں کہ ہمارے جھوپڑے میں چلیں. گھر بناتے ہیں، بھائی بنانا کوئی منع نہیں ہے اسلام کے اندر، بناؤ گھر، بنانا ہے بناؤ، لیکن آخرت کے گھر کو مت فراموش کرو. کہا امت دور فقط سکنت، ایک یا دو ہفتے پہلے کی بات ہے، ہمارے پڑوس میں ایک بڑھیا رہتی ہے، اس کو شفٹ کیا گیا اپنے گھر سے نکال کر نرسنگ ہوم کے اندر، اس کی اولاد نہیں ہے. تو وہ یہ کہہ رہی تھی کہ زندگی بھر محنت کر کے یہ گھر ہم نے خریدا، اور نوبت یہ آ گئی کہ جب گھر میرا اپنا ہو گیا، مورگیج تمام ہو گیا، تو اب اس گھر میں میں نہیں رہ پاتی، اور مجھے یہاں سے نکالا گیا ہے. امت دور فقط سکنت، تمہارے گھروں میں غیر آ کے ایک بادشاہ نے ایک زبردست شاندار محل تیار کیا، اور لوگوں کو دعوت دی کہ آؤ اور میرے شاندار محل کو دیکھو. لوگ آئے ہیں تو اس نے ایک داروغہ کو بھی بٹھایا دروازے پر رجسٹر کے ساتھ، کہ بھائی لوگ محل دیکھنے کے بعد اپنا کومنٹس لکھے اس کے اندر کہ انہوں نے اس محل کو کیسے پایا. اب کس کی مجال کے محل کے خلاف کچھ لکھے، جو آتا ہے تعریف کر رہا ہے. ایک شخص تھا جو وہاں آیا، جب رجسٹر میں لکھا ہے تو اس نے تنقید کی، اور اس نے لکھا، اس نے اس کے اندر لکھا کہ اس محل میں دو نقص ہے، یہ لکھ کر چلا گیا. بادشاہ کے پاس جب رجسٹر لایا گیا، اس نے دیکھا، دیکھا یہ ایک شخص ہے جس نے تنقید کی ہے، کریٹیسائز کی ہے، کہا یہ کون ہے، اس کو اٹھا کر لاؤ. لائے اس کو، کہا تو وہی شخص ہے جس نے یہ لکھا. کہا بالکل. کہا کون سے دو نقص ہے اس محل کے اندر؟ کہا بادشاہ سلامت، دو، ایک تو یہ ہے کہ تو چاہے پسند کر یا نہ کر، لیکن ایک نہ ایک دن تیرا یہ محل تباہ و برباد ہو کر رہے گا. It will turn into ruins. تباہ و برباد ہو کر رہے گا. اور دوسرا نقص یہ ہے کہ تو ہمیشہ کے لیے اس گھر کے اندر نہیں رہے گا، تجھے یہاں سے جانا ہے. تو امام فرماتے ہیں کہ امت دور فقط سکنت، تمہارے گھروں میں غیر آ کے بسنے لگے ہیں، وامل ازواج فقط نکحت، اور تمہاری عورتوں نے اوروں سے نکاحیں کر لی ہے. یہ حقیقت زندگی، تمہاری عورتوں نے. بڑی مشکل سے انسان اپنے پسند کی عورت کو ڈھونڈتا ہے اور تلاش کرتا ہے. یہ آج کل کا زمانہ بھائی، یہ بھی ایک موضوع ہے، پھر کبھی آگے چل کے موقع ملا تو مزید باتیں اس سلسلے میں آئے گی. لیکن بھائی عورت ایسی تلاش کرو جو خوبصورت ہو. آج کل کے جوانان، بھائی میں میٹریمونیل کمیٹی میں ہوں لیکن میچ میکر نہیں، میرے پاس مت آئیے گا. کہا ایسی عورت کے جو لڑکا کہہ رہا ہے، خوبصورت، اتنی گوری ہو، سفید ہو کہ دودھ پیو تو دودھ حلق سے اترتا ہو نظر آئے، ایسے خوبصورت ہو، اور خود دیکھے اپنے شکل کو آئینے میں. اور پھر ایسی خوبصورت عورت، اور پھر بے پردہ اپنی بیوی کو ہر جگہ پر لے جائے، مکس پارٹیز میں، آفیسز میں، ہر جگہ پر اپنے ساتھ گھمائے. کیوں؟ کس لیے؟ فخر ہے اپنی عورت کی خوبصورتی پر، نہ دنیا بھی دیکھے کیسی بیوی ہے. اچھا، امل ازواج فقط نکحت، یہی فخر جو تم کیا کرتے تھے، جو ناز کیا کرتے تھے، تکبر کیا کرتے تھے ان کی خوبصورتی پر، فقط نکحت، اوروں سے انہوں نے نکاحیں کر دی ہے. اور پھر امام فرماتے ہیں کہ وہ امل اموال فقط قسمت،
اور تمہارا مال و اسباب لوگوں کے درمیان میں تقسیم ہو چکا ہے، بٹ چکا ہے۔ جس مال کو حاصل کرنے کے لیے یہ انسان رات دن محنت کرتا ہے، نہ حلال دیکھتا ہے نہ حرام دیکھتا ہے، بعض اوقات محنت کرتا ہے کہ مال جہاں سے بھی آوے، اما مالہ سب مال حلال ہو، اپنا ہو یا پرایا ہو، اپنے پاس آ جائے تو اپنا ہے، ہے یا نہیں؟ یہی وہ مال کہ جس کو جمع کرنے کے لیے، جس کو حاصل کرنے کے لیے اللہ سے غافل ہو گیا، اپنے شرعی فرائض کو بھول گیا، نماز کی پرواہ نہ کی اس نے، اسی مال کی وجہ سے اس نے اپنے ناتوں کو توڑا، اپنے رشتوں کو توڑا، ماں باپ سے الگ ہوا، ماں باپ سے دشمنی کی، بھائی بہنوں سے اپنے ناتے اور رشتے کو توڑا اس دنیا کے اندر۔ یہ مال، امام فرماتے ہیں وَأَمَّ الْأَمْوَالُ فَقَدْ قُسِمَتْ، سمجھو اس بات کو کہ تمہارا مال و اسباب تقسیم ہو چکا ہے۔ پھر فرماتے ہیں هَذَا خَبَرُ مَا عِنْدَنَا، یہ خبر ہم تمہارے لئے لے کر آئے ہیں، فَمَا خَبَرُ عِنْدَكُمْ، اب ذرا یہ تو بتاؤ کہ تمہارے پاس ہمارے لئے کون سا پیغام ہے۔ ثم التفت الى اصحابه وقال لهم، امام پھر ملتفت ہوئے اپنے اصحاب کی طرف اور عرض کرنے لگے کہ لو اذن لهم في الكلام لاخبروكم، اگر انہیں اجازت ہوتی کہ یہ تم سے گفتگو کرے تو یہ تمہیں بتاتے۔ مولا کیا بتاتے؟ یہی کہ ان خیر الزاد التقوى، بہترین راہ، زاد راہ، بیسٹ پروویژن فور دا ہیئر آفٹر، تقویٰ ہے، تقویٰ ہے، تقویٰ ہے، یہ ہے تقویٰ کا ذکر حدیثوں کے اندر۔ میرے دوست، خود جناب سرکار سید الشہداء فرماتے ہیں کہ اوصیکم بتقوی اللہ، میری وصیت ہے تم سے، اپنے شیعوں سے کہہ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں محرم میں، آنسو بہاتے ہیں امام پر، نوحہ اور مرثیہ خوانی برپا کرتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، ہاں یہ سب اپنے مقام پر، یقیناً اجر سے خالی نہیں، یہ اپنے مقام پر، لیکن وصیت امام سنیں۔ آپ فرماتے ہیں اوصیکم بتقوی اللہ، میری وصیت ہے تم سے کہ تم تقوی الہی کو اختیار کرو، فان اللہ قد ضمن لمن اتقاه ان يحوله عما يكره الى ما يحب، خدا ضامن ہے تقوی حاصل کرنے والوں کا کہ وہ ان کو اپنے ناپسندیدہ چیزوں سے نکال کر پسندیدہ چیزوں کی طرف لے جائے، یہ تقوی۔ اور نہج البلاغہ فخر کرتے ہیں کہ امام کے کلمات ہیں، امام کے خطبات ہیں نہج البلاغہ کے اندر، غالباً ہر خطبے کی ابتدا اس جملے سے امام نے کی ہے، اوصیکم عباد اللہ بتقوی اللہ، میری وصیت ہے تم سے اے اللہ کے بندو، تقوی الہی اختیار کرو۔ تو میرے دوستو، قرآن مجید اور احادیث معصومین علیہم الصلاۃ والسلام دونوں کے اندر تقویٰ کا تذکرہ آیا ہے، تقویٰ کا ذکر آیا ہے، تقویٰ حاصل کرو، تقویٰ حاصل۔ تو اب یہ تقویٰ کون سی چیز ہے، کیا ہے؟ بڑے مختصر میں اس کے مطلب کو میں پیش کر دوں، اور اس کے بعد مجھے وصائف پڑھانا ہے، وقت بھی میرا تمام ہونے کو آ رہا ہے، مزید باتیں اس سلسلے میں انشاءاللہ کل کی مجلس میں آئے گی۔ تقویٰ، آیت اللہ عبد الحسین دست غیب شیرازی رضوان اللہ علیہ اپنی کتاب گناہان کبیرہ کے اندر لکھتے ہیں کہ التقوی من الوقایہ، تقوی وقایت سے لیا گیا ہے، بمعنی التحفظ والامتناع، کہ جس کا مطلب ہوتا ہے تحفظ کرنا، یعنی حفاظت کرنا، اور پرہیزگاری اختیار کرنا۔ آغا لکھتے ہیں، اور پھر آپ یہ بتاتے ہیں کہ اگر اس لفظ کا، یعنی کہ تقوی کا استعمال قرآن مجید اور احادیث معصومین کے اندر استعمال کیا گیا ہے تو یہی مفہوم رکھتا ہے کہ انسان دنیا کے اندر اپنی شرعی ذمہ داریوں کی حفاظت کرے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے۔
اور پھر آپ اس حدیث کو بیان کرتے ہیں ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے کسی نے آ کے سوال کیا کہ ابن رسول اللہ مت تقوی اے فرزند رسول تقوی کسے کہتے ہیں عجیب جواب امام نے دیا کہا ان لا يفقدك ان يراك حيث امرك وان لا يفقدك حيث امرك امام فرماتے ہیں خدا زندگانی دنیا کے اندر ہر وقت اس عالم میں تجھے پائے جس عالم میں رہنے کا حکم دیا ہے اور اس عالم میں نہ پائے جس عالم سے تجھے روکا یعنی انسان اس زندگی کے اندر اللہ کا مطیع بندہ بنے فرما بردار بندہ بنے اور اس سے قول ایمان سے تقوی کے دو پہلو علماء بتاتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ ہر وقت اس زندگی کے اندر انسان کے احساس اور تصور میں خدا ہو ضروری ہے ہر وقت اسے تقوی کہتے ہیں ہر وقت انسان جہاں بھی ہو صرف مسجد اور امام بارگاہ کے اندر آ کے یہ نہ بتائے کہ وہ متقی ہے پرہیزگار ہے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ لمبی داڑھی رکھنے سے انسان متقی بنتا ہے سمجھتے ہیں اور کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کندورا آتا ہے جو عرب پہنتے ہیں وہ پہننے سے انسان متقی بنتا ہے ہر وقت احساس اور اللہ کا تصور اس کے دل و دماغ میں ہو یعنی کیا آپ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں جب بھی وہ کچھ سوچے جب بھی وہ کچھ کہے یا جب بھی وہ کسی عمل کو انجام دے تو پہلے اپنے آپ سے سوال پوچھے کہ کیا میرا خدا اس سے راضی ہوگا یا نہیں اسے انگریزی میں گاڈ کانشیسنس اینڈ گاڈ ویریس کہا جاتا اگر انسان یہ سوچتا ہوتا کہ سوچنے سے پہلے کچھ کہنے سے پہلے یا کچھ کرنے سے پہلے میرا خدا مجھ سے راضی ہوگا یا نہیں اگر انسان کے تصور میں ہر وقت خدا رہتا تو ہر قوم کے اندر جو فساد نظر آ رہا ہے جو فتنہ نظر آ رہا ہے یہ نہیں ہوتا گھر بھی آباد ہوتے یہ ایک پہلو ہے تقوی کا اور دوسرا پہلو تقوی کا انسان اپنی شرع فرائض کو انجام دے جو کچھ بھی اس کے اوپر واجب کیا گیا ہے اسے انجام دے کوشش کرے محنت کرے انجام دے اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے یہی میرے دوستو تقوی کا مفہوم ہے جو ہمیں علماء اخلاق نے بتایا ہے کوشش کرے ارشاد پروردگار ہو رہا ہے خطاب اہل ایمان سے یا ایہا الذین آمنوا اے صاحبان ایمان تقوی الہی حاصل کرو یعنی اللہ سے غافل نہ ہو اور اپنے فریضوں کو انجام دو گناہوں سے خود کو بچاؤ ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم شیعان علی ہیں علی وہ ہیں کہ جسے دنیا امام المتقین کہتی ہے متقین کے امام تقوی رکھنے والوں کے یہ گھرانہ وہ گھرانہ ہے کہ جس گھرانے سے ہمیں تقوی کا درس ملتا ہے اللہ کربلا میں بھی آ کر دیکھیں کہ خود امام اور آپ کے ساتھ آپ کے جو اصحاب با وفا تھے ایمان کے کس درجے پر فائز تھے جانتے تھے کہ یہاں سے کوئی بچ کے نکلنے والا نہیں لیکن صورتحال عبادت الہی میں مصروف ہے شب عاشور تک اور روز عاشور بھی تقوی آپ دیکھیں اور دوسری طرف دیکھیں حالت کیسی تھی ارباب اعضا آج دوسری تاریخ کی مجلس ہے پہلی تاریخ محرم مولا نے جب دیکھا کہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا تو آپ نے 28 رجب سن 7 ہجری میں اپنے نانا کے مدینے کو چھوڑا
اور حج کے ارادے سے مکہ معظمہ میں تشریف لے. لیکن زمانہ اس قدر بدل چکا تھا کہ قاتل حاجیوں کے بھیس میں قتل امام کے ارادے سے مکہ معظمہ میں پہنچ چکے. اللہ اللہ, جس جگہ کے لیے قرآن یہ کہہ رہا ہے من دخلہ کان آمنا, اس جگہ پر فرزند رسول کے لیے کوئی امن اور امان نہیں تھا. اور امام نے جب یہ دیکھا کہ قاتل حاجیوں کے بھیس میں پہنچ چکے ہیں قتل کے ارادے سے, تو آٹھویں ذوالحجہ کو آپ نے اپنے حج کو عمرے میں بدل دیا اور مکے سے روانہ ہونے لگے. تاریخ کے اندر ہمیں ملتا ہے کہ اس وقت آپ کے بھائی جناب محمد حنفیہ بھی مکہ معظمہ میں تھے. جب اسے یہ خبر ہوئی ہے کہ مولا مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں تو امام کی خدمت میں آئے, فرمایا فرزند رسول آپ بیت اللہ کے جو جائے امن ہے اسے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ امام نے اپنے بھائی کی طرف دیکھا, کہا محمد جائے امن تھا لیکن اب نہیں رہا, بالخصوص ہم اہل بیت کی یہ حالت تھی. تاریخ میں ملتا ہے کہ جس وقت امام مکے سے نکلنے لگے ہیں صاحب الدمعۃ الساکبہ تحریر فرماتے ہیں, لکھتے ہیں کہ اس وقت شاعر اہل بیت فرزدق مکہ میں داخل ہو رہا تھا. مولا مکے سے نکل رہے تھے, فرزدق مکے میں داخل ہو رہا تھا, اس کی نظر اس قافلے پر پڑی, پہچانا نہیں, تو پوچھا یہ کون ہے کہ جو اس وقت عین حج کے موقع پر مکے کو چھوڑ کر جا رہا ہے؟ کسی نے کہا فرزدق یہ فرزند رسول حسین ابن علی ہے اور یہ اس کا قافلہ. فرزدق نے کہا حیرت کی بات ہے, یہی وہ حسین ہے جو پیدل چل کر حج کرنے کے لیے آتے تھے اور آج آٹھویں ذوالحجہ کو عین حج کے موقع پر مکے سے نکل, جب تمام دنیا اسلام مکہ معظمہ میں حج کے لیے جمع ہو رہی تھی, اس وقت فرزند رسول وارث کعبہ مکہ چھوڑ کے جا رہا تھا. فرزدق مولا کی خدمت میں پہنچے, سلام کیا, کہا فرزند رسول سفر کا سبب کیا ہے؟ کہا فرزدق قاتل حاجیوں کے بیس میں میرے قتل کے ارادے سے پہنچ چکے ہیں, میں یہ نہیں چاہتا کہ مجھے یہاں پر قتل کیا جائے اور میری وجہ سے حرمت کعبہ برباد ہو جائے. کہا فرزند رسول ارادہ کہاں کا ہے؟ کہا عراق کا. اسے سننا تھا ایک مرتبہ فرزدق کہاں اٹھے؟ کہا فرزند رسول ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں, خدا کے لیے عراق مت جائیے گا, کیونکہ عراق کے لوگ ایسے ہیں کہ ان کا دل جو ہے ان کی زبانیں آپ کے ساتھ ہیں لیکن ان کا دل بنو امیہ کے ساتھ ہے, ان کی الفاظ آپ کے ساتھ ہیں ان کی تلواریں بنو امیہ کے ساتھ ہیں. الغرض ازاداروں مولا مکہ معظمہ سے روانہ ہوئے اور کوفے کی جانب بڑھنے لگے. آٹھویں ذوالحجہ کی تاریخ ہے اور تاریخ گواہ ہے کہ جہاں جہاں سے حسین گزرے ہیں وہاں وہاں آپ نے اپنی پہچان دی ہے اور لوگوں کو اپنے سفر کا سبب بھی بیان کیا. جہاں جہاں رکے آپ نے لوگوں کو جمع کیا اور آپ نے کہا کہ پہچانو مجھے کہ میں کون ہوں, انا حسین بن علی بن ابی طالب حفیظ رسول اللہ, میں حسین ابن علی ابن ابی طالب تمہارے رسول کا نواسا ہوں. اور پھر اپنے سفر کا قصد اپنے سفر کا سبب بھی بتایا. اور ایک بار نہیں کئی بار تاریخ کے اندر ہمیں ملتا ہے امام نے فرمایا کئی مقامات پر ان لم اخرج عشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما وانما خرجت لطلب الاصلاح في امه جدي رسول الله. دیکھو میں کسی خوف یا بزدلی کے بنا پر نہیں نکلا ہوں, فساد لڑانے کے لیے نہیں نکلا ہوں, خون بہانے کے
کے لیے نہیں نکلا ہوں، میں تو اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے چلا ہوں۔ اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنکر، میں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر رچانا چاہتا ہوں۔ عزادار و عجیب روایت ہمیں ملتی ہے کہ مولا کا یہ قافلہ، یہ کارواں کوفے کی جانب بڑھ رہا تھا، 9 تاریخ ذوالحجہ کی ہے کہ ایک مرتبہ چلتے چلتے مولا نے اپنے اسپ وفادار کو روکا، اپنے گھوڑے کو روکا، گھوڑے سے اترے، مولا نے کوفے کی جانب دیکھا، پھر مڑ کر کہا، بھیا عباس، بیٹا علی اکبر، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم یہیں پر رک جائیں، تمام بیبیوں کو بھی حکم دو، کہہ دو کہ سب اپنی اپنی اونٹوں سے اتر جائیں، خیمے نصب کیے جائیں۔ خیمے اس جگہ پر نصب کیے گئے۔ امام ایک مرتبہ اپنے خیمے سے نکلے، چند قدم کوفے کی طرف بڑھے، اور پھر صاحب لوائج الاحزان لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ 9 ذوالحجہ کو مولا نے غور سے کوفے کی طرف دیکھا اور کہا، وعلیک السلام یا مسلم، اے مسلم تم پر بھی میرا سلام ہو۔ بعد میں معلوم ہوا کہ کوفے میں ابن زیاد کے حکم سے جب دشمن مسلم ابن عقیل کو گرفتار کر کے دار الامارہ کی اونچائی پر لائے ہیں قتل کے ارادے سے، تو اس اونچائی سے مسلم ابن عقیل نے سلام آخر بھیجا تھا، جس سلام کا جواب امام دے رہے تھے۔ اسی جگہ پر چند دنوں تک رکے، مولا نے کیا دیکھا کہ کوفے کی جانب سے کوئی شخص چلا آ رہا ہے۔ کہا، بھیا عباس، اے بیٹا علی اکبر، اس شخص کو روکو اور کوفے کی حالت دریافت کرو۔ عباس، میں علی اکبر کے آگے بڑھے، اس شخص کو روکا، سلام کیا، کہا، بھائی کہاں سے آ رہے ہو؟ کہا، کوفے سے آ رہا ہوں۔ کہا، کوفے کی کیا حالت ہے؟ ایک مرتبہ وہ شخص گھبرا گیا، پوچھا، تم لوگ ہو کون اور یہ کس کا قافلہ ہے جو یہاں پر رکا ہے؟ عباس نے کہا کہ یہ قافلہ حسین ابن علی کا ہے، حسین ابن علی کا ہے، بس یہ سننا تھا۔ اس شخص نے کہا کہ مجھے حسین کے پاس لے چلو۔ امام کی خدمت میں پہنچا، مولا نے پوچھا، بھائی ذرا یہ تو بتا کہ کوفے کی کیا حالت ہے؟ کہا، فرزند رسول، خدا کے لیے کوفے کی طرف مت جائیے گا، میں جب کوفے سے چلا ہوں مسلم کا سر دار الامارہ کے دروازے پر لٹکایا گیا تھا اور اس کے بدن کو کوفے کی گلیوں میں گھمایا جا رہا تھا۔ بس یہ سننا تھا۔ ایک مرتبہ مولا زمین پر بیٹھ گئے، مسلم کی بچی کو بلایا، مسلم کی بچی آئی، مولا نے ایک مرتبہ بچی کو گود میں بٹھایا، محبت اور شفقت کے ساتھ اس کے سر پر ہاتھ پھرانے لگے۔ بچی نے دیکھا اور کہا، اے امو، آپ تو آج اس طرح پیار کر رہے ہیں جس طرح کوئی یتیموں سے پیار کرتا ہے۔ مولا نے بچی کو سینے سے لگا لیا، کہا، جب تک حسین زندہ رہے گا یتیمی کا احساس نہیں دے گا۔ اے کاش عصر عاشور کے بعد کوئی سکینہ پر بھی اس طرح ترس کھاتا۔ مولا کوفہ جانا چاہتے تھے۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حر ابن یزید الریاحی نے آپ کے راستے کو روکا، آپ نے اپنے رخ کو عراق کی طرف موڑا، اب عراق کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ پہلی محرم کو حسین نے محرم کا چاند دیکھا۔ یہ قافلہ آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا کہ ایک مقام پر امام کی آنکھ لگ گئی۔ جب امام بیدار ہوئے، آپ نے فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ علی اکبر جو قریب میں تھا، پاس میں تھا، جب سنا ہے تو بابا کے اور قریب آیا، کہا، بابا، یقیناً ہم اللہ کے جانب سے آئے ہیں اور اللہ کی طرف پلٹ کر ہمیں جانا ہے، لیکن بابا، میں پوچھ سکتا ہوں کہ اس وقت یہ آپ نے کیوں عرض کیا؟ مولا نے کہا، بیٹا علی اکبر، آنکھ لگی تھی، میں نے خواب میں ایک سوار کو دیکھا جو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ قافلہ جا رہا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے موت بھی جا رہی ہے۔
کہا بابا اولسنا علی الحق، بابا کیا ہم سچائی پر نہیں؟ مولا نے کہا بیٹا اکبر اگر ہم حق پر نہیں ہوں گے تو کون حق پر ہوگا؟ جوان بیٹے نے کہا اذن واللہ لا نبالی اوقعنا علی الموت اوقع الموت علینا، ہمیں پرواہ نہیں چاہے ہم موت پر گر پڑے یا موت ہم پر گر پڑے۔ عزادارو یہ قافلہ آگے بڑھتا گیا، دوسری محرم کی یہ روایت ہمیں ملتی ہے کہ چلتے چلتے ایک مرتبہ اسپ وفادار رک گیا۔ مولا نے لاکھ کوشش کی، جب گھوڑا کسی طرح سے بھی آگے نہیں بڑھا تو مولا گھوڑے سے اتر گئے، گھوڑا با مولا نے بدل دیا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ دوسری محرم کو مولا نے سات گھوڑے بدلے، ایک گھوڑا بھی جب آگے نہیں بڑھا تو اطراف میں رہنے والے قوم بنی اسد کے لوگوں کو آپ نے بلایا اور پوچھا ذرا یہ تو بتاؤ کہ یہ اس زمین کا نام کیا ہے؟ اب سب خاموش ہے، کوئی بتانا نہیں چاہتا۔ مولا نے کہا تمہیں میرے حق کی قسم ہے، کسی نے آہستہ سے کہا کہ اے فرزند رسول اس زمین کو زمین نینوا کہتے ہیں۔ مولا نے پوچھا کوئی اور نام بھی ہوگا؟ کسی نے کہا اسے غازریہ بھی کہتے ہیں، پھر کسی نے کہا کہ اسے شط الفرات بھی کہتے ہیں۔ مولا نے کہا اس کا کوئی اور نام بھی ہوگا؟ اب سب خاموش ہے۔ اتنے میں مجمع میں سے ایک ضعیف انسان آگے بڑھا، ایک ضعیف شخص آگے بڑھا، مولا کی طرف دیکھا، کہا فرزند رسول خدا کے لیے یہاں سے چلے جائے، یہاں سے چلے جائے، یہ وہ زمین ہے جہاں آدم نے ٹھوکریں کھائی، جہاں نوح نے ٹھوکریں کھائی۔ مولا نے پوچھا کیا نام ہے زمین کا؟ کہا فرزند رسول اسے زمین کربوبلا کہتے ہیں، اسے زمین کربوبلا کہتے ہیں۔ بس یہ سننا تھا مولا نے کہا کہ میں اپنی منزل پر پہنچ چکا، گھوڑے سے اترے، حکم دیا کہ خیموں کو نصب کیا جائے، خیمے نصب ہوئے۔ پھر مولا نے تمام بیویوں کو حکم دیا اپنی اپنی اونٹوں سے اترے۔ عزادار ام لیلہ اپنی اونٹ سے اتری، ام رباب اتری، ام فروا اتری، لیکن ایک روایت رونے کے لیے کافی ہے، میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا۔ روایتوں میں ملتا ہے جس وقت شہزادی زینب نے محمل کا پردہ ہٹایا، محمل کا پردہ ہٹایا، چاہتی تھی کہ محمل سے باہر پیر رکھے، ایک سیاہ آندھی چلی، ایک سیاہ آندھی چلی، شہزادی کا پیر پھسلا، زمین کربلا پر گرے۔ اے بھیا یہ کیسی زمین ہے؟ اے بھیا میرے دل کو ہول آ رہا، خدا کے لیے یہاں سے چلو۔ اے زینب یہ وہ زمین ہے جہاں میرے عباس کے شانے قلم ہوں گے، میرا قاسم گھوڑوں کے ٹاپوں سے پامال ہوگا، جوان بیٹے کے سینے سے میں اپنے ہاتھوں سے برشی نکالوں گا، میرا سر تن سے جدا کیا جائے گا، نو کے نیزے پر جلایا جائے گا۔ اعظم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا للحسین بن علی۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات، تابع اللہم بیننا و بینهم بالحسنات والخیرات، انک مجیب الدعوات، انک قاضی الحاجات، انك ولي الحسنات، انك رافع الدرجات، انك على كل شيء قدير۔ مات حسين.